अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब। आप सबको रमज़ान मुबारक। और रमज़ान मुबारक में आप सबको खुशामदीद। आप लोग मेरे प्रोग्राम पसंद कर रहे हैं, लाइक कर रहे हैं, शेयर कर रहे हैं, उसके लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया। और यही अल्लाह पाक की नेमत होती है इंसान पर कि वो अल्लाह का ज़िक्र कर सके। और अल्लाह पाक ने मुझे अल्हम्दुलिल्लाह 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 अल्लाह पाक ने मुझे एक प्लेटफॉर्म दिया ऐसा कि जहाँ मैं अल्लाह पाक का और उसके प्यारों का ज़िक्र कर सकती हूँ। और उसमें कोई गलती हो जाए तो उसके लिए, भूल चूक हो जाए तो उसके लिए मैं आपसे भी माफ़ी मांगती हूँ और मेरे रब से भी माफ़ी मांगती हूँ, क्योंकि इंसान खता का पुतला है, गलतियाँ होती रहती हैं। आज 16 रमज़ानुल मुबारक है। आज का दिन हम मंसूब करेंगे उस अजीम हस्ती के नाम के जो कि इल्म व फ़ज़ल में बहुत ही मुमताज़ थी, हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा। वैसे तो उनका विसाल 17 रमज़ानुल मुबारक को हुआ, लेकिन चूँकि 17 रमज़ानुल मुबारक को एक और बड़ा अहम दिन होता है, ग़ज़वा बदर की फ़तह का दिन होता है। लेकिन हमने सोचा कि क्यों ना हम आज हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की ज़िंदगी के बारे में, उनकी हस्ती की जो खूबियाँ थीं, जो अल्लाह पाक ने उनको तोहफ़े अता किए, उसके बारे में आज हम बात करते हैं। तो आज का दिन 16 रमज़ान हमने मंसूब किया हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के नाम से। हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वो ज़ौजा थी जो कि उम्र में सबसे कम थी, लेकिन इल्म में सबसे अफजल थी। वो थी जिन्हें दुनिया का 1/3 इल्म का हिस्सा, दीनी इल्म का हिस्सा दिया गया। वो थी जिनके वालिद हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हो थे, जो कि हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बहुत ही प्यारे साथी थे। वो थी जो कि हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हा, हज़रत उस्मान गनी, हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हा, उनके दौर में उनसे फ़तवे लिए जाते थे। वो थी कि सहाबाए कराम अपने मसाइल का हल उनसे आके लेते थे, अपने फ़ैसले उनसे कराया करते थे, दीनी फ़ैसलों पर उनको उबूर हासिल था। वो थी जिनकी पाक दामनी की गवाही अल्लाह पाक ने ख़ुद बयान फरमाई। अल्लाह पाक ने उनकी पाक दामनी पर एक आयत उतार दी। सूरह नूर में उनकी पाक दामनी पर एक आयत उतारी गई और अल्लाह पाक ने उस आयत में उनकी पाक दामनी का ख़ुद इकरार किया। वो थी जिनके हुजरे में नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का विसाल हुआ। वो थी जिनको ये शर्फ हासिल है कि ग़ज़वा बदर के मौके पर उनकी रिदा को इस्लामी परचम बनाया गया। दीनी मामलात में उबूर रखने वाली वो खातून जिनके पास 1/3 दीन का इल्म था। वो थी जो कि बहुत ज़्यादा फ़र्ज़ नमाज़ों के अलावा नवाफ़िल का एहतमाम किया करती थी, चाश्त नमाज़ें पढ़ा करती थी और रमज़ान के अलावा ज़्यादा से ज़्यादा रोज़े से रहा करती थी। ऐसी खातून, ऐसी हस्ती, इतना इल्म, वो हाफ़िज़ा थी। 2210 अहादीस उनको ज़बानी याद थी। वो थी जिनको नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सिद्दीक़ा का लक़ब दिया, जो दीनी फ़ैसले फरमाया करती थी, बड़े बड़े दीनी फ़ैसले किया करती थी। क्या हम में से कोई भी ख़वातीन इस काबिल हैं कि उनके इल्म के ज़र्रे को भी पहुँच सके? काश अल्लाह पाक हमें उनके इल्म के एक ज़र्रे तक भी पहुँचा दे, जो कि बड़े बड़े दीनी फ़ैसले किया करती थी। क्या हमें इतना इल्म, हमारे अंदर इतना इंसाफ और इतनी ज़्यादा जो है क्या कहते हैं अक्ल मौजूद है कि हम अपने घरेलू फ़ैसले ही कर लें, या हम अपने ख़ानदानों के फ़ैसले ही कर लें? क्या हम ख़वातीन में इतना इंसाफ है कि हम इंसाफ के साथ फ़ैसले कर सकें, मसाइल हल कर सकें? होंगी बहुत सी ख़वातीन ऐसी भी, लेकिन काश अल्लाह पाक हमें हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा जैसा इल्म अता फ़रमाए। काश अल्लाह से ये दुआ है कि उनके इल्म का एक ज़र्रा भी हम तक पहुंच जाए तो हमारी ज़िंदगियां जो हैं वो संवर जाएं। तो आज हम बात करेंगे उस हस्ती के बारे में जिसे हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के नाम से हम जानते हैं, अमीरुल मोमिनीन अम्मा आयशा। देखते रहिएगा रमज़ान मुबारक, क्योंकि आज हम बात करने वाले हैं हज़रत आयशा के बारे में और बहुत सारी उनकी ज़िंदगी की जो हमें खुसूसियात पता चलेंगी, उनकी ज़िंदगी गुजारने के तरीके पता चलेंगे। यकीनन हम वो अपना सकेंगे। और कुछ नहीं तो हम इतना तो अपना ही सकते हैं कि हम रमज़ान के अलावा भी रोज़े रखें,
ہم نوافل کا اہتمام کیا کریں, ہم چاشت کی نمازیں پڑھیں, اور کچھ نہیں تو اتنا تو ان کی ہستی سے ہم علم اور ان کی ہستی سے ہم یہ خوبی اور یہ عمل, نیک عمل ان کا اٹھا سکتے ہیں. کاش اللہ پاک ہمیں توفیق دے, آمین ثم آمین. دیکھتے رہیے گا رمضان مبارک. ملتے ہیں چھوٹے سے وقفے کے بعد. محترم ڈاکٹر جمیل راٹھور صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں, اور آج کا دن منسوب کیا ہے ہم نے ام المومنین حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے نام پہ. اور آج ہم بات کریں گے خواتین کی تربیت کے بارے میں, خواتین کی سیرت کے بارے میں, اور ان حقوق کے بارے میں جو کہ خواتین کو دیے جانے چاہیے, جیسا کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہمیں بتایا کہ دین میں, اسلام میں خواتین کے کیا حقوق ہیں, اور یہ واحد دین ہے جس میں خواتین کو سب سے زیادہ حقوق دیے گئے ہیں. اور ہم بات کریں گے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ضابطہ حیات پہ کہ وہ کس طرح کی بیوی تھیں, کس طرح کی انسان تھیں, اور دین کے لیے انہوں نے اپنی زندگی میں کتنی خدمات انجام دی. جی ڈاکٹر صاحب. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے شکریہ کہ آپ نے اتنے اہم موضوع کے لیے مجھے مدعو کیا, اور یقیناً ایسی ہستی پر گفتگو کرنے کا شرف حاصل ہو رہا ہے کہ ان کے فضائل و مناقب اور محاسن و محامد پر اور شمائل و خصائل پر اگر ہم گفتگو کریں تو میں دیکھتا ہوں یہ ہستی وہ ہستی ہے جو سیدہ بھی ہیں, طیبہ بھی ہیں, طاہرہ بھی ہیں, زاہدہ بھی ہیں, عاتقہ بھی ہیں, اور سب سے بڑھ کر یہ کہ عفیفہ بھی ہیں اور صدیقہ بھی ہیں. سبحان اللہ. اور وہ خود خواتین میں صدیقہ ہیں, اور ان کے والد ماجد حضرت ابو بکر مردوں میں صدیق اکبر ہیں. کیا بات. تو یہ حق و صداقت اللہ کے رسول نے انہیں عطا فرمائے, زبان مصطفیٰ سے یہ ظاہر ہوئے اور دنیا تک پہنچے. تو آج آقا کریم علیہ الصلاۃ والتسلیم کی نسبتوں سے آپ دوستوں میں آئیں تو صدیق اکبر نظر آتے ہیں, گھر میں جائیں تو عائشہ صدیقہ نظر آتی ہیں. اور پھر آپ کی اگر ہم شخصیت پر گفتگو کریں تو وہ ذہانت و فطانت ہو, وہ سیرت و ذکاوت ہو, وہ فراست ہو, وہ امانت ہو, وہ دیانت ہو, وہ عدالت ہو, وہ انصاف ہو, یا پھر وہ سخاوت و قناعت ہو, یا فصاحت و بلاغت ہو, یا پھر ریاضت و عبادت ہو, یا معاشرت و سیاست ہو, ان سب کا مجموعہ بھی نظر آتی ہے, اور حسن سیرت اور حسن صورت کا مرقع بھی نظر آتی ہے. کیا بات. تو امت محمد مصطفیٰ میں 3 ذوات, 3 شخصیات اور 3 خواتین ایسی ہیں کہ جن کی سیرت و کردار کو اگر ہم اپنا لیں تو یقین جانیے کہ یہی دنیا کا گھر ہمارے لیے اللہ کی جانب سے جنت بن جائے گا. سبحان اللہ. اور وہ 3 خواتین میں پہلی ام المومنین حضرت خدیجۃ الکبریٰ, دوسری ام المومنین عائشہ صدیقہ, اور تیسری مخدومہ کائنات جناب سیدنا فاطمۃ الزہرا سلام اللہ علیہن. یہ 3 شخصیات ایسی ہیں کہ جن کو اگر ہم اپنا رول ماڈل بنا لیں تو آپ کی زندگی جو ہے خوشیوں کا مرقع بھی بن جائے گی, سکون و طمانینت کا مربع بھی بن جائے گی, اور آپ کی زندگی جنت کے انعام و اکرام کا مجموعہ بھی بن جائے گی. ام المومنین عائشہ صدیقہ سلام اللہ علیہ فرماتی ہیں کہ میں نے دیکھا کہ سرکار کائنات صلی اللہ علیہ وسلم, آپ جانتی ہیں کہ آپ دن کے مجاہد اور رات کے عابد, رات کو عبادت کرتے ہیں, دین کے صبح جو ہے وہ ہر آدمی اپنی پرابلم لے کر حضور کی بارگاہ میں آ جائے, یا رسول اللہ میرا فلاں مسئلہ, میرا فلاں مسئلہ. پھر آپ مدینہ منورہ کی سپریم کورٹ کے جج بھی ہیں, یہود مدینہ بھی آ رہے ہیں, منافقین بھی آ رہے ہیں, مشرکین بھی آ رہے ہیں, مومنین بھی آ رہے ہیں کہ ہمارے فیصلے حل کیجئے. تو ساری جتنی بھی ڈپریشن ٹینشن تھی وہ سب کے سب آ کر رحمت للعالمین کی بارگاہ میں پیش کر دیا کرتے تھے. تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اتنی مصروف زندگی گزار کر بھی ام المومنین فرماتی ہیں کہ میں نے زندگی میں کبھی نہیں دیکھا کہ سرکار گھر میں داخل ہوئے ہوں اور آپ کے چہرے پر کوئی رنکلز ہو. فرماتی ہے میں نے جب بھی دیکھا حضور گھر میں داخل ہوئے تو مسکراہٹ کا پھول بکھیرتے ہوئے, مسکراہٹ کا نور لے کر آپ گھر میں داخل ہوئے. آپ کیا فرماتے ہیں؟ آپ نے ام المومنین کے القابات رکھے, یا حمیرہ,
نام سے نہیں مخاطب کرتے تھے. حمیرہ، حمیرہ مانے سرخ و سفید. پھر فرمایا ایک آپ کا لقب تھا روحی کہ تم میری جان ہو، یا ریحانی تم میرا پھول ہو. اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کوئی شخص اپنی بیوی کو ایسے القابات سے پکارتا ہے کہ جس سے اس کا دل خوش ہو جائے تو اللہ تبارک و تعالیٰ ایسے شوہر کو 700 سال کی عبادت کا اجر و ثواب عطا فرماتا ہے. اچھا، یہ ہے ہمارا دین، یہ ہے ہمارا اسلام. فقہ جو اسلامی فقہ جورسپروڈنس قوانین، اچھا، اس کے اندر اگر خواتین میں سب سے بڑھ کر مقام ہے فقہ ہے. فقہ ہے اسلامی میں تو ام المؤمنین عائشہ صدیقہ کا. اعلم الناس یعنی علم اگر اللہ نے پوری کائنات میں سب سے بڑھ کر عطا کیا ہے انبیاء کے بعد خواتین میں تو ام المؤمنین عائشہ صدیقہ کو عطا فرمایا، اس لیے انہیں عالم الناس بھی کہا جاتا ہے. احسن الناس یعنی ان کی سیرت، ان کی گفتگو کا انداز، ان کا کردار، ان کا اخلاق، ان کی عفت و عصمت اور ان کی عبادت و ریاضت، ان کی سخاوت، ان کی دیانت، ان کی ذہانت، ان کی فطانت کو اگر دیکھیں تو دنیا میں حسن صورت اور حسن سیرت میں سب سے آگے نظر آتی ہے. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے جو ان کی میاں بیوی کا آپس کا رشتہ تھا اس پہ تھوڑی سی روشنی ڈالیں. حضور اکرم تاجدار کائنات صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اے عائشہ مجھے پتہ چل جاتا ہے تم کب ناراض ہوتی ہو، کب تم مجھ سے راضی ہوتی ہو. اب یہ دیکھیں شوہر دلجوئی کر رہا ہے. فرمایا یا رسول اللہ کیسے؟ کہا کہ عائشہ جب تم مجھ سے ناراض ہوتی ہو تو پھر قسم کھاتی ہو مجھے رب ابراہیم کی قسم، اور جب تم راضی ہوتی ہے تو کہتی مجھے رب محمد مصطفیٰ کی قسم. سبحان اللہ، سبحان اللہ، کیا بات، کیا بات. یہ گھریلو زندگی ہماری اس طرح ہونی چاہیے. اور پھر اسی طریقے سے اور ایک مقام پہ ام المؤمنین عائشہ صدیقہ حضور سے روٹھ گئیں تو حضور نے انہیں منانے کے لیے، عید کا دن تھا، باہر جنگی کرتب یمن سے لوگ آئے ہوئے تھے، وہ جنگی کرتب دکھا رہے تھے جس طرح عید کے دن ہوتے ہیں کہ فیسٹیول کا ایک انعقاد ہوتا ہے، تو وہ فیسٹیول تھا. تو ام المؤمنین عائشہ صدیقہ کو حضور دکھاتے رہے کاشانہ نبوت میں، دوش نبوت پر پیچھے سے اپنے کاندھے مبارک پر، اور جہاں حضور کا مہر نبوت دیکھتے رہے. آپ نے فرمایا عائشہ بس کافی، فرمایا نہیں. تو جب تک وہ راضی نہیں ہوگی حضور ان کو لیے کھڑے رہے. یہ ہے میاں بیوی کی محبت. یہ وہ محبتیں ہیں جو ہمیں، میں سمجھتا ہوں ہمارے گھروں میں اگر ان خواتین کو فالو کرنا ہے تو پھر آپ اپنے گھر کو سنواریں گی. ٹھیک ہے نا؟ آپ کا گھر سنور گیا تو آپ کی زندگی سنور گئی، آپ کا جسم سنور گیا، آپ کی روح سنور گئی. تو اسلام کی تو بڑی اعلیٰ تعلیمات ہیں. تو میں تو اپنی ساری بہنوں کو کہوں گا کہ وہ کس طرح زندگی گزارتی تھی اس طرح زندگی گزاریے. بالکل بالکل صحیح کیا. جی ناظرین، یقیناً آج جو یہاں پر گفتگو ہوئی وہ ہماری زندگیوں میں، خاص کر خواتین کی زندگیوں میں بھی بہت تبدیل لائے گی اور مرد حضرات کی زندگیوں میں بھی تبدیل لائے گی. اللہ پاک ہم سب کو توفیق دے کہ ہم ایک دوسرے کے حقوق ادا کر سکیں. آمین ثم آمین. بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب. اللہ پاک آپ کو خوش رکھے، سلامت رکھے، صحت کے ساتھ رکھے. آمین ثم آمین. جی چلتے ہیں اپنے اگلے سیگمنٹ کی طرف. دیکھتے رہیے گا رمضان مبارک. جی ناظرین، آج ہمارے ساتھ موجود ہیں ہمارے بہت ہی محترم، بہت ہی سریلے بھائی قاری اسد الحق صاحب. السلام علیکم. حافظ بھی ہیں؟ ماشاء اللہ ماشاء اللہ. اللہ پاک آپ کو اور اس میں عزت دے. آمین. آج کیا سنا رہے ہیں آپ ہمیں؟ ایک خالد محمود صاحب کا ایک بڑا خوبصورت کلام ہے، تو اس کے چند اشعار پیش کرتا ہوں. جو آسی کو کملی
सुभान अल्लाह, जज़ाक अल्लाह। बहुत खूबसूरत, बहुत खूबसूरत। कोई और एक नात अगर आप? मैं एक बहुत खूबसूरत कलाम है, उसको मैंने अपने अंदाज में पढ़ा है तो पेश कर रहा हूँ। साए में तुम्हारे किस्मत ये हमारी है, कुर्बान दिलो जाए क्या शान तुम्हारी है, आका कुर्बान दिलो जाए क्या शान तुम्हारी है, क्या पेश करूं तुमको, क्या चीज़ हमारी है, ये दिल भी तुम्हारा है, ये जान भी तुम्हारी है, आका ये दिल भी तुम्हारा है, ये जान भी तुम्हारी है। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया, बहुत माशाल्लाह से आपने खूबसूरत नातें पेश की, और अल्लाह पाक आपको उसका अजर दे और आपको कामयाबियाँ अता फरमाए, आमीन सुम्मा आमीन। फिर इंशाल्लाह अगले प्रोग्राम में आपसे मुलाकात होगी। अल्लाह हाफ़िज़। हम चलते हैं अगले सेगमेंट की तरफ, देखते रहिएगा रमज़ान मुबारक। जी, आज हमारे साथ हमारे स्टूडियो में एक ऐसी मेहमान मौजूद हैं जो कि वैसे तो हमारे रमज़ान मुबारक की मेहमान हैं, लेकिन इसके अलावा इनसे मेरा एक बहुत ही करीबी रिश्ता है जो कि मैं आपको बाद में बताऊंगी। पहले मैं आपको ये बताऊं कि इनको आज हमने किस लिए बुलाया है। आज हम बात करेंगे बच्चों की स्कूलिंग के बारे में कि जिस तरह बच्चे आजकल ऑनलाइन जो है वो स्टडी कर रहे हैं अपनी, उसके बारे में बात करेंगे। यकीनन आप सबके बच्चों का यही आजकल रूटीन है, मेरे बच्चों का भी यही रूटीन है। तो हम बताते हैं कि आज हमारे साथ कौन मौजूद हैं। तो आज हमारे साथ मौजूद हैं मेरी बहुत ही प्यारी भाभी डॉक्टर अर्शीन हारिस। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कैसी हैं आप? कैसी हूँ मैं? बहुत अच्छी है मेरी भाभी बहुत अच्छी है। और अर्शीन जो हैं वो फार्मास्यूटिकल डॉक्टर हैं, लेकिन फ़िलहाल बच्चे इनके छोटे हैं, इसकी वजह से इन्होंने अपना जो ये प्रोफेशन है ये उस तरह से कंटिन्यू नहीं किया जिस तरह से करना चाहिए था। कुछ अरसे कुछ एक साल तक इन्होंने हॉस्पिटल में जो है वो ये खिदमात अंजाम दी, लेकिन अब बच्चों की वजह से कुछ अरसे के लिए, कुछ टाइम के लिए, थोड़े से टाइम के लिए इन्होंने गैप लिया है क्योंकि बच्चे बहुत छोटे हैं। और ये हमारे मुल्क के एक नामी गिरामी स्कूल में जो है वो टीचर हैं, पढ़ाती हैं। आज हमने इनको यहाँ इसलिए दावत दी है कि हम इनसे ये पूछें कि जिस तरह नॉर्मल बच्चे जो है स्कूल में पढ़ते हैं और अब जो है लॉकडाउन की वजह से, क्वारंटीन की वजह से, कोरोना की वजह से बच्चे स्कूल नहीं जा पा रहे हैं, जिसकी वजह से बच्चों की जो एक एक्टिविटी होती है सुबह रोज़ उठ के जाने की, वो बिल्कुल ख़त्म हो चुकी है। मुझे ये सवाल करना है कि सबसे पहले तो मुझे ये बताओ अर्शीन कि क्या स्कूल जाके पढ़ने में और घर में ऑनलाइन पढ़ने में जो है वो हम इन दोनों चीज़ों को अगर हम इनका कंपैरिजन करें तो क्या ये दोनों एक ही है, मतलब एक ही तरह से पढ़ाई होती है या फिर कुछ फ़र्क पड़ता है? ऑब्वियसली बच्चों का एक रूटीन होता है, एक टाइम टेबल होता है, उन्हें सुबह उठना है, ब्रेकफास्ट करना है, स्कूल जाना है, वो तो बहुत बुरी तरह डिस्टर्ब हो जाता है ऑब्वियसली, क्योंकि पेरेंट्स खुद भी लेट गो कर देते हैं कि चलो बच्चे सो रहे हैं तो सोने दो, इस तरह की चीज़ें। लेकिन बच्चे जो डिसिप्लिन से आउट हो जाते हैं उसको, वो थोड़ा सा डैमेज है उनके लिए। अच्छा।
لیکن جو اب آج کل آپ کو پتہ ہے کہ آن لائن پورٹلز اتنے سارے ہیں, گوگل کلاس رومز ہیں, زوم پورٹلز ہیں, جیسے آپ کے بچے بھی پڑھتے ہیں, میں ان کو دیکھتی ہوں, وہ آن لائن کلاسز اپنی لیتے ہیں 3-4 گھنٹے کی. تو مطلب اب کیونکہ دنیا اب ڈیجیٹل ایجوکیشن کی طرف جا رہی ہے, آپ کو پتہ ہے بکس بھی ختم ہوتی جا رہی ہیں, اب تو بچے آئی پیڈس پہ, کمپیوٹرز پہ پڑھ رہے ہیں. تو آبویسلی ایک اسکول جانا ایک الگ چیز ہے, لیکن اب جو گھر میں بھی جو اب ایجوکیشن ہو رہی ہے وہ اس میں مطلب زیادہ فرق نہیں ہے. بس یہ ہے کہ اب بچے فزیکلی ہوتے ہیں کلاس میں ہمارے سامنے, تو ہم ان کو اور بھی دوسری طریقے سے ٹرین کر رہے ہوتے ہیں, کو کریکولر ایکٹیویٹیز ہوتی ہیں. لیکن مجھے ایسا لگتا ہے کہ جیسے ایک اسکول جا کے جو پڑھائی کی جاتی ہے کہ بچے کو کچھ سمجھ نہیں آ رہا تو ٹیچر سے پوچھ لیا, اور اس وقت وہاں پہ موجود ہونا ٹیچر کا, کیا آپ کو ایسے لگتا ہے کہ وہ زیادہ بہتر ہے؟ اور اگر ہم آن لائن اس میں کچھ نہ کچھ تو فرق پڑتا ہے, کچھ نہ کچھ تو ڈیمیجز ہوتے ہیں انسان کے. بالکل بالکل. اب جیسے میں اپنی بات کروں, میں ٹیچر بھی ہوں اور اسی اسکول میں میری بیٹی بھی ہے. میری بیٹی بھی اسکول میں پڑھتی ہے, اسی اسکول میں, اسی کیمپس میں ہوتی ہے. نہیں, جب میں اس کو آن لائن جب اس کا ہوم ورک آتا ہے میں اس کو کروا رہی ہوتی ہوں تو اس کا جو اٹینشن ہے وہ ڈائیورٹ ہوتی ہے, ٹھیک ہے. تو وہ ایک چیز ہے جو کہ میں یہ کہوں گی کہ 80% تک تو ہم نے اس چیز کو کور کر لیا ہے, اللہ کا شکر, اکمپلش کر لیا ہے کہ بچوں کو ان کے کریکولم سے, ان کی پڑھائی سے ہم لوگوں نے ڈسٹریکٹ ہونے سے بچا لیا ہے. زیادہ تر کیونکہ ہر اسکول کے اپنے سافٹ ویئرز بھی ہوتے ہیں, لیکن جو بیسیکلی آج کل جو ہے گوگل کلاس روم بہت کنوینئنٹ ہے اور بہت زیادہ استعمال ہوتی ہے. آن لائن کلاسز بھی ہوتی ہیں, اسائنمنٹس بھی ہوتے ہیں. انفیکٹ ہمارا اسکول از آئی تھنک دا فرسٹ اسکول جس نے DIY پروجیکٹس بچوں کے لیے لانچ کیے ہیں, کیونکہ جو بچوں کے لیے ایک اسپورٹس ہوتا تھا, ایکٹیویٹیز ہوتی تھیں جو ہم بچوں کو کرواتے رہتے تھے, اور ڈے بائی ڈے منتھلی ہم لوگ کرواتے رہتے تھے, اس سے بھی بچے محروم ہو گئے. تو ہم نے پھر یہ سوچا کہ جی DIY پروجیکٹس دیے جائیں بچوں کو, کہ بچے کی لرننگ بھی ہو اور اس کو اس میں مزہ بھی آئے. اس میں کیا ہوتا ہے DIY پروجیکٹس کے اندر لائک ہم نے بچوں کو دے دیا کہ جی آپ پلانٹیشن کریں, اور ان پلانٹیشن کی ویڈیوز ہمیں بنا کے آپ بھیجیں گے. جی آپ نے سیڈ پلانٹ کیا, اب اس سیٹ کا Day 1 Day 2 Day 3 اب آپ کو وہ کرنا ہے. اچھا, جیسے ابراہیم کی جو ہوم ورک مل رہا ہے نا آج کل, وہ چاند کی جو مختلف فیزز ہوتے ہیں, شکلیں ہوتی ہیں, فیسز ہوتے ہیں, اس میں پہلی کا چاند, دوسری کا چاند, تیسری کا چاند, چوتھی کا چاند, وہ سارے ان کو تصویریں کھینچنی ہیں, اس کے بعد ان تصویروں کو انہوں نے ڈرا کرنا ہے اور پھر وہ سارا لکھنا ہے. جی. تو اس طرح سے یہ DIY پروجیکٹس ہوتے ہیں, ڈو اٹ یور سیلف. تو اس سے بچے لرننگ بھی اچھی ہوتی ہے, پریکٹیکلی ان کو سب چیزیں نظر آ رہی ہوتی ہیں, اور اس میں ایک یہ چیز ہے کہ ٹیچر پہ برڈن بھی نہیں ہے کہ آپ کو چیک کرنا ہے, آپ کو اس کی مارکنگ کرنی ہے. آپ کو پتہ ہے کہ جب آپ بچے سے کویسچننگ کریں گی تو بچے کو آتا ہوگا. تھینک یو سو مچ ارشین, بہت شکریہ, اور تم وقت نکال کر آئیں. تھینک یو سو مچ. اور روزے وغیرہ سب سیٹ جا رہے ہیں؟ اللہ کا شکر ہے, اللہ کا شکر ہے, بالکل ٹھیک ہے. ہم لوگ بہت زیادہ فارمل ہوئے ہیں اس وقت, ویسے ہم لوگ اتنے فارمل ہوتے نہیں, کیونکہ ہم نند بھاوج ہیں, تو ہم ایک دوسرے کے ساتھ بہت, ہماری دوستی بھی بہت زیادہ ہے, تو ہم بہت نارمل رہتے ہیں. ہم بہت نارمل, لائک جسٹ لائک سسٹرز. مجھے کبھی بھی فیل نہیں ہوا کہ میں کبھی اپنی نند سے بات کر رہی ہوں. کوئی بھی پرابلم ہے, کسی بھی بارے میں کوئی بھی ایشو ہے, میں سب سے پہلے ان سے کنسرن کرتی ہوں. میں پھر کچھ اگر وہاں پھر میں کچھ سوچتی ہوں کہ اچھا شاید کسی اور سے یہ بات کرنی چاہیے, لیکن یہ اللہ کا شکر یہ کافی ہے ہر پرابلم کے لیے. بہت شکریہ ارشین, اللہ پاک تمہیں بہت صحت دے, بچوں کو صحت دے, بچوں کی خوشیاں دکھائیں, شوہر کو صحت دے, پوری فیملی کو خوش و خرم آباد رکھے, اور روزوں کی قبولیت فرمایا. آمین ثم آمین. تھینک یو, اللہ حافظ. ناظرین, کرونا وائرس کی وجہ سے پوری دنیا ہی ایک خوف کی لپیٹ میں ہے. ہر طرف کرونا کے پیشنٹس بکھرے ہوئے ہیں, کرونا سے ہونے والی تباہیاں ہم سب دیکھ رہے ہیں. پر ایسے وقت میں بھی جب لوگ اپنے گھروں میں محصور ہو گئے ہیں کرونا کے ڈر کی وجہ سے, کچھ لوگ ایسے ہیں جو کہ کرونا پیشنٹس کے ساتھ ہیں, ہر وقت ان کے ساتھ رہتے ہیں, ان کا علاج کرتے ہیں, ان کو ٹھیک کرنے کی کوشش کرتے ہیں, اور وہ ہیں ہمارے ڈاکٹرز, ہمارا پیرامیڈیکل سٹاف, جو کہ ہر وقت لوگوں کی جان بچانے کی کوششوں میں لگا ہوا ہے. ایسے وقت میں کہ جب اپنے ہی گھر میں کوئی کرونا کا پیشنٹ ہو تو اپنے ہی گھر والے اس سے 100 گز دور کھڑے ہو رہے ہیں, ایسے وقت میں وہ ان کے قریب ہوتے ہیں, ان کے ٹیسٹ کرتے ہیں, ان کا علاج کرتے ہیں. تو ہم سلام پیش کرتے ہیں ایسے ڈاکٹرز کو, ایسے میڈیکل سٹاف کو, کہ جو کہ اس وقت میں ان پیشنٹس کی خدمت کر رہے ہیں, ان کا علاج کر رہے ہیں, ان کو زندگی دے رہے ہیں. کہتے ہیں کہ ایک انسان کی زندگی بچانا پوری انسانیت کی زندگی بچانے کے برابر ہے. تو ہمارے ڈاکٹرز جو ہیں وہ چاہے پاکستان میں ہوں یا پاکستان سے باہر ہوں, وہ تمام ڈاکٹرز جو ہیں انسانیت کی
इंसानियत को बचाने की कोशिशें कर रहे हैं, जो कि चाहते हैं कि हर पेशेंट अपने घर सेहतमंद होकर वापस जाए, अपनों में जाए, अपनी फैमिली में जाए। इन चलते हैं अपने अगले सेगमेंट की तरफ। देखते रहिएगा रमज़ान मुबारक। नहमदु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद, फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। तमाम तारीफ़ें अल्लाह सुब्हानहु व तआला के लिए और दुरूद सलाम अल्लाह के रसूल, हम सब के आका, हम सब के मौला, ताजदार मदीना हुज़ूर मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। एक नौजवान ने नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की बारगाह में इस तरह दुरूद भेजा कि ऐ अल्लाह के नबी, आप पर दुरूद व सलाम हो आसमान के सितारों से ज़्यादा। ऐ अल्लाह के नबी, आप पर दुरूद व सलाम हो ज़मीन के ज़र्रात से ज़्यादा। ऐ अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप पर अल्लाह का सलाम हो, अल्लाह की ख़ास रहमतें हों, आप पर दुरूद व सलाम हो समंदर के क़तरों से ज़्यादा। हातिफ़ गैब से आवाज़ आए, बंदे खुदा, तूने अपने नामे अमाल में इतनी नेकियां लिख ली कि तू उसको जानता भी नहीं। और एक रवायत में आता है कि मकाशिफतुल क़ुलूब के अंदर इमाम गज़ाली रहमतुल्लाह अलैह शाह फरमाते हैं, जब बंदा दुरूद पढ़ता है तो एक ऐसा फरिश्ता है कि जिसका सर सातों आसमान ऊपर है और जिसके पैर सातों ज़मीन नीचे। जब कोई बंदा दुरूद मुस्तफ़ा पढ़ता है हुजूर की मोहब्बत में, वो फरिश्ता निकलता है अल्लाह के नूर के समंदर से और अपने परों को झाड़ता है, और जितनी मखलूक है उतने उसके पर हैं, और हर पर से कतरे निकलते हैं, अल्लाह उससे फ़रिश्ते पैदा करते हैं। और जब बंदा दुरूद पढ़ता है तो उस फ़रिश्तों का काम होता है कि क़यामत तक के लिए इस बंदे के लिए दुआ इस्तग़फ़ार करते रहना। दुरूद मुस्तफ़ा को कसरत से पढ़ना है, और जब भी दुआ मांगे दुरूद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कसरत से पढ़ते रहें। अब मैं आज आपको नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दो नाम बता रहा हूँ। वो दो नाम जिसकी आप कसरत करेंगे तो इंशाअल्लाह अल्लाह ताला आपकी मुश्किलात दूर करेंगे और आपके सारे मामलात आहिस्ता आहिस्ता हल होना शुरू हो जाएंगे। वह सय्यिदना व मौलाना मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सय्यिदना व मौलाना मुज्तबा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सय्यिदना व मौलाना मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सय्यिदना व मौलाना मुज्तबा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पढ़ते रहें और अपने दामन में नेकियों भरते रहें। अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह ताला मुझे और आपको नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत पे चलने की तौफीक अता फरमाए। जी नाज़रीन, आज का प्रोग्राम आपने देखा। इंशाल्लाह कल एक नए टॉपिक के साथ आपके सामने हाजिर होंगे। और कल जो है, जैसा कि आप लोगों को पता है कि ग़ज़वा बदर है, ऐसी फ़तह के आज भी इंसान की अकल जो है वो दंग रह जाती है। ऐसे मुअज़्ज़ात हुए 17 रमज़ान मुबारक को यौम बदर के मौके पर। तो इंशाअल्लाह ताला कल ग़ज़वा बदर का प्रोग्राम हम देखेंगे और हमारे साथ रहिएगा, देखते रहिएगा। मेरा यूट्यूब चैनल जबीरिया सऊद सब्सक्राइब करें, लाइक करें, लोगों को शेयर करें मेरे चैनल, मेरी वीडियोस, और मुझे देखते रहें, अच्छे अच्छे कमेंट्स करते रहें। कल मुलाकात होगी, जब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़। देखते रहें रमज़ान मुबारक। Allah shower your blessings and peace upon our Prophet Muhammad and upon his family and upon his companions. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Ramzan